बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त निसार जुवैद, हाजिर खिदमत हूं एनजे ड्रीम टीवी के प्लेटफॉर्म से। दोस्तों, वक्त बड़ी जालिम चीज है। तकब्बर सिर्फ अल्लाह ताला की जात के लिए और किसी इंसान, किसी भी हस्ती, किसी भी चीज के लिए, पूरी कायनात में किसी के लिए तकब्बर जायज नहीं है। दुनिया में बड़े लोग आए, पुरानी हिस्ट्री से नहीं सीखा, तकब्बर किया। तकब्बर का रिजल्ट वही निकला जो पहले दिन निकलता था जब दुनिया बनी थी, और वही आज निकलता है। हाँ, ये जरूर है कि बुरे की रस्सी दराज जरूर होती है, पर इतनी भी नहीं होती जितनी लोग समझ लेते हैं। बहुत देर गुजर जाती है, बहुत टाइम गुजर जाता है। इंसान को अल्लाह ताला कहते हैं दे के भी जमाता है और लेके भी जमाता है। वो उसको टाइम भी देता है, नहीं भी देता। उसकी दम ली है, वो जानता है, वो मालिक है, क्या कादिर है हर चीज पे। दोस्तों, कुछ एक बंदा, जब मैं एक लफ्ज बोलूंगा तो आपको फौरन एक बता में आएगा। उसका कुछ तकिया कलाम बन चुके थे कुछ बातें ना, जैसे ईद से पहले ईद हो जाएगी, ईद के पहले कुर्बानी से पहले कुर्बानी। अब आपको बंदा फौरन समझ में आ गया होगा। फिर वो कहता था कि मैं बेवकूफों से बात नहीं करता। फिर वो बंदा ये भी कहता था कि मीम में से शीन निकल आएगी और शीन में से पता नहीं नून निकल आएगी, नून में से पता नहीं क्या कुछ निकल आएगा। वो यही पढ़ता रहा बड़ा अरसा और बड़े तकब्बर में रहा। पता नहीं कभी कहता था मैंने 9 वजारतें एंजॉय की। अब मैं, अगर आपको फिर भी कोई डाउट रह गया, अगर मैं कहूँगा गेट नंबर 4 का मुलाजिम, तो फौरन आपको ज़हन में आ जाएगा शीदा टली, अब्दुल रशीद पिंडी वाला, जो जिसको कहते हैं लाल हवेली वाला। कुछ अरसा पहले वो जो कहता था निकलो, मरो, मार दो, आग लगा दूंगा इस मुल्क को। अब वो जो आग है चलती चलती, कहां से आग चली जो लगा रहे थे पाकिस्तान को। अभी 9 मई को उन्होंने लगाई भी, लेकिन वो आग का भी एक सफर होता है, पानी का भी सफर होता है, हर चीज का सफर, इंसान का भी सफर होता है। आग का सफर, उसकी आग का सफर कहां पहुंचा? एक तंदूर में पहुंच गया। नान कुलचे लगाने वाला तंदूर होता है, उसमें वो आग पहुंच गई है और वो भी वहां पे पहुंच गया। अब ये जो बंदा है, ये नान लगा रहा है, पता नहीं अफगानिस्तान में है, कहां पे है, या इधर को अफगानी माहौल है, मुझे नहीं पता। लेकिन ये वो बंदा है जिसने तकब्बर किया था, एक थोड़ा सा नहीं, बहुत ज्यादा किया। और हर मौके पे हर हुकूमत जो भी बनी है, उसमें सिविल हुकूमत बनी है, मिलिट्री हुकूमत बनी है, डिक्टेटर है, इसकी पांचों की में और सर कड़ाई में रहा है। कुछ लोग ये भी कहते हैं कि ये कोई बहुत बड़ा सप्लायर भी है, पर पता नहीं किस चीज का सप्लायर है। मैं तो बातें सुनता रहता हूँ। आगे चलते हैं। इसके साथी, या जो साथी इसके जो भी आता था हुकूमत में, इसका साथी बन जाता था। जो अभी लास्ट टाइम जो हुकूमत गई थी 3 साल 7 महीने, जो कोई फौजियों की 1 पेज की हुकूमत थी, जिसमें इमरान खान प्राइम मिनिस्टर था, और ये बंदा 1 सीट लेके उसका इत्तेहादी था। 1 सीट वाला भी इत्तेहादी था, ये भी पहली दफा पता चला दुनिया को। इत्तेहादी था इमरान खान हुकूमत का। तो दोस्तों, जो अत मचाई थी, जो अन्नी मचाई थी, वो भी आपको याद होगी। इस शख्स ने जो बातें की थी मुल्क के लिए, जो तकरीरें की थी, वो भी आपको याद होगी। अब इमरान खान की पार्टी ने या इमरान खान ने मुंह से बोलने के लिए किसी बंदे के साथ कोई कसर नहीं छोड़ी, खास तौर पे सियासतदानों के साथ, क्योंकि उनको हर सियासतदान के अगेंस्ट आया था। वो उसको ये समझा दिया गया था कि तुम्हें एक नई पार्टी बनाना है, रवायती सियासत को खत्म कर देना है। और ये तो 1940 तक प्रोग्राम बना के बैठे थे। बहुत बड़ा बाहर से थिंक टैंक ने प्रोग्राम बना के दिया था, जो कि अभी तक इनका रोड़ा अटक गया। आगे कुछ रोड़े अटक गए हैं। दोस्तों, माफी गलती की होती है। आपने ये भी सुना होगा, गलती करे, माफी मांगे तो अल्लाह ताला माफ कर देता है। लेकिन अब किसी और चीज को गलती कह के माफी मांगे तो फिर वो माफी नहीं है। जैसा कि अब अपना पूरा बस लगा लें, अब कहते हैं हर चीज की इंतहा तक चले जाए तो खुली छुट्टी हो, आपको कोई हाथ भी ना रुके, कोई जवाब भी ना मिले, आप अपने सारे जतन कर ले। उसके बाद अगर आप कहें माफी, वो माफी नहीं होती। ना माफी होती है, ना देनी चाहिए, और ना ही वो गलती की माफी होती है। ये याद रखिएगा, माफी का लफ्ज सिर्फ गलती के लिए है। गलती के अलावा ऐसे नहीं किसी भी बात से आप कहते हैं जी मैं हार गया, मुझे माफी दे दो, मैं फंस गया, मुझे माफी दे दो, या आप गिरबंद को हाथ डालें या पांव को हाथ डालें, ये नहीं हो सकता। अब दोस्तों, आजकल तहरीक इंसाफ नामी एक पार्टी, जो कि एक मजहबी ग्रोह है, इमरान डोज और कादियान डोज का एक सियासी विंग है, उसने आजकल माफिया मांगनी शुरू कर दी है, क्योंकि सूरतकारी कमजोर होती जा रही है। सूरतकारी अभी भी बहुत है, उनको बहुत ज्यादा सूरतकारी है, लेकिन सूरतकारी कमजोर होने की वजह से आजकल माफिया शुरू हो गई है। पहले ये एक क्लिप सुने छोटा सा, फिर आगे। क्या पता इसके बाद हम सारे फैसला करेंगे कि हम माफी चाहते हैं माफियों से, जिनके साथ आज तक बेइंसाफी हुई है। जब अपने साथ हुआ तो हमें समझ आई है कि कितना निज़ाम खत्म हो चुका है, कि हम सबको मिलकर अब इसके अंदर तब्दीली लानी पड़ेगी और अपना इंसाफ निज़ाम ठीक करेंगे तो आगे हमारी और आपकी सबके साथ बेहतरी होगी। जी, तो ये जो बीबी है, इसको आप बड़ी तरह जानते होंगे। ये सिलाई मशीनों वाली माई, मशीनों की कमाई, किसी के पास मशीनों की कमाई है इनके खानदान में, किसी के पास, इनके बाप के पास करप्शन की कमाई थी, करप्शन से पकड़ा गया था।
اب کسی کے پاس یہ شوکت خانم ہاسپٹل ہے، اس کی بھی یہ ٹرسٹی ہے، اس کے بھی پانچوں گھی میں سر کڑائی میں ہے ہر طرف سے، لیکن اس کی زبان آپ سنتے رہے ابھی کل تک. اب جب صورت کری، یہ کہتے ہیں میں نہیں بول دی، میرا یار بول دا. یہ جو بندہ اچھل رہا تھا، یہ اس کی پوری پارٹی یہ نہیں اچھل رہا تھا، اس کے صورتکار اچھل رہے تھے جو بہت بڑے بڑے عہدوں پہ تھے. ورنہ کسی بندے کی ضرورت نہیں پاکستان میں اس طرح بولنا. پاکستان ایک ایسا ملک ہے، کسی ایس ایچ او کے ساتھ کسی بندے کی سلام دعا اچھی ہو جائے گی، کھانا چانا کھا لے اس کے ساتھ بیٹھ کے، اس کا چال چینج ہو جاتی ہے، چال ڈال چینج ہو جاتی ہے، اس کو باتیں کرنے کا انداز چینج ہو جاتا ہے. تو جب آرمی میں بڑے بڑے افسر، عدلیہ میں بڑے بڑے جج، اور اس طرح بڑے بڑے بیوروکریسی میں بڑے بڑے لوگ ہر جگہ پہ ایک مذہبی گروہ کے لوگ ہوں اور اس مذہب سے تعلق ہو، کسی بندے کو اس مذہب نے لانچ کیا ہو، وہ صورتکار ہوں، تو پھر بندے کی ایسی باتیں تو بنتی ہیں نا کہ میں مونچھوں سے پکڑ کے بند کر دوں گا، میں چھوڑوں گا نہیں، میں ایسے اتار دوں گا، میں پکڑ کے یہ کر دوں گا، میں یوں ایسے ہاتھ پھیر پھر کے، پھر اس کا حق بنتا ہے. پھر پیٹرول مارے ریاستی اداروں کو، پھر ریاستی اداروں پہ وام کو چڑھا دے، یہ پھر حق بنتا ہے. جب وہ ہر جتن کر کے، ہر چیز کر کے کھلی چھٹی دے دی گئی، اب صورتکار جو تھے کچھ ریٹائر ہونے لگ گئے، کچھ پکڑے جانے لگ گئے، صورتکار کچھ ادھر ادھر نکل گئے، کچھ ڈر کے چھپ گئے، کوئی ادھر ادھر. انہوں نے کہا کہ آج اگر ختم ہو گئے تو فائدہ کیا، بچے ہوں گے تو پھر کام آئیں گے، پھر کام کریں گے. وہ صورتکاروں نے تھوڑا سا پیچھا چھڑانا شروع کیا، تو اب تھوڑی سی وہ کہتے ہیں لائٹ نظر آئی ہے اینڈ آف دا ٹنل، تو چیخیں نکلنے شروع ہو گئی ہیں. یہ اب نواز شریف سے معافی مانگنا چاہ رہے ہیں، اور ابھی تو یہ دبے دبے لفظوں سے مانگ رہے ہیں. ابھی انہوں نے بڑا مسجدوں کے اسپیکروں کے اندر جا کے معافی مانگ رہی ہیں. آپ نے کسر کون سی چھوڑی ہے؟ آپ کو ہاتھ کسی نے روکا، آپ کو کسی نے جواب دیا، آپ کی کسی گالی کا جواب دیا نواز شریف نے، جب آپ سے اسے تعلق ہی نہیں کبھی رکھا، نہ ہی آپ سیاسی ہیں، تو وہ سیاستدان ہے، آپ اسے اب معافی کیوں مانگ رہے ہو؟ پہلی بات. دوسری بات، اب شام المراسی کو تو آپ جانتے ہیں، اس کی بیٹی کا ایک کلپ منصور علی خان کے پروگرام میں آپ نے دیکھا ہی ہوگا، میں آپ یہاں پہ ریپیٹ کر دیتا ہوں، اور اس کے اوپر میں آپ کو ایک واقعہ بھی سناؤں گا. یہ پہلے اس کا کلپ سن لیں آپ. اس لیے ایگزامپل آپ کی غلط ہے، وہ اس لیے کیونکہ یو ہیو یور ریزرویشنز اگینسٹ جسٹس قاضی فائز سر. Not just, no. آپ نے بھی تھوڑی دیر پہلے کہا بالکل مجھے افسوس ہوا جب میں بالکل I was you have every right. I really believed Exactly. کہ وہ آئین سے تجاوز نہیں But don't you believe کہ ثاقب نثار کے دور میں نواز شریف کے ساتھ بھی غلط ہوا I do. ہے نا؟ غلط تھا نا؟ تو میں تو مان رہی ہوں، لیکن آپ لوگ نہیں مان رہے تھے، آپ لوگوں نے مٹھائیاں بانٹی تھی، آپ کی پارٹی نے مٹھائیاں بانٹی اس وقت. پر میں اپنی ذاتی رائے میں یہ تسلیم کر رہی ہوں، رائٹ، میرے میں اتنی اخلاقی جرت ہے کہ میں یہ کہہ سکوں کہ ہاں but two wrongs don't make a right. رائٹ. اب یہ نون لیگ کو کوئی سمجھا دے، وہ صرف وہی روتے ہیں. کہتے ہیں جناب جب ہم میٹھا کھا رہے ہیں اور ان کو پھینٹی پڑ رہی ہے تو ہم کیوں نہ انجوائے کریں بیٹھ کے جس طرح ان لوگوں نے کیا. ہاں تو پھر آگے نہیں بڑھے گا نا. فرق صرف اتنا ہے کہ وہ چوتھی دفعہ یہی چیز کر رہے ہیں. خان صاحب نے سیکھا ہے، وہ آپ 100%. کس طرح آپ بلیو کرتی ہیں؟ ہاؤ ڈو یو بلیو کہ انہوں نے سیکھ لیا؟ وہ آج بھی کہتے ہیں، وہ کہتے ہیں میں بات ہی نہیں کرنا چاہتا کسی. جی تو میرے دوستوں، ان کو اب سمجھ آئی ہے جا کے، یہ ان کو پہلے سمجھ نہیں تھی. اس کے اوپر مجھے ایک واقعہ یاد آ گیا، وہ واقعہ بڑا مزے کا ہے. وہ اس سے ہوا کہ ایک جنگل سے ایک آدمی گزارا تھا، اس نے دیکھا کہ سارے جانور ہنس رہے ہیں اور جو گدھا ہے وہ خاموشی سے کھڑا ہوا ہے. کچھ دنوں کے بعد گزرا، دو یا 3 دن کے بعد گزرا، تو گدھا ہنسی جا رہا تھا اور وہ سارے لوگ خاموشی سے اپنا کام کر رہے تھے جنگل میں. اس نے رک کے پوچھا، اس نے کہا یار اس طرح میں گزرا تھا، اس دن سارے ہنس رہے تھے اور گدھا خاموش تھا، آج گدھا ہنس رہا ہے، سارے خاموش ہیں. انہوں نے کہا جی بندر نے لطیفہ سنایا تھا، وہ سب کو سمجھ میں آ گیا تھا. اس دن سارے ہنس پڑے تھے، گدھے کو سمجھ میں نہیں آ رہا تھا. گدھا آج اس لیے ہنس رہا ہے کہ اس کو آج سمجھ میں آیا. ان گدھوں کو اس لیے یہ مافیاں تلافیاں یاد آئی ہیں کہ ان کو سمجھ میں آ جائے. وہ کہہ رہے ہیں ہمیں سمجھ میں آیا. آپ اندازہ کریں کہ یہ لوگ ملک چلا رہے تھے. کیا کون سا ملک چلا رہے تھے؟ اسلامی جمہوریہ پاکستان. یہ کون سا ملک چلا رہے تھے؟ دنیا میں واحد اکلوتا مسلم نیوکلیر پاور ہے. یہ وہ ملک اٹھا کے ان کے قبضے میں دے دیا گیا تھا، اور ان کی بکواسیات اور ان کا جو سسٹم تھے، ان کا جو ملک کا حشر کرنا، ان کو پتہ ہی نہیں تھا کہ ملک کی حکومت کون کر رہا ہے کون نہیں کر رہا. بہرحال ایک پیج والے جب پھٹے ہیں یا پھاڑے گئے یا کچھ بھی ہوا ہے یا کمزور پڑے ہیں، مافیوں کے آوازیں شروع ہو گئی ہیں. اور آپ دیکھیے گا فیوچر میں بڑے بڑے لوگ چیخو پکار کریں گے، مسجدوں میں جا کے اعلان کریں گے. اوپر سے سب سے آخری بات، آخر میں یہ بات کروں گا، ان کا جو علاج مریم نواز نے ڈھونڈا ہے، کیا بات زبردست. اس کے 2 فائدے ہیں. ایک تو ملک کا فائدہ ہے، عوام کا فائدہ ہے، کیونکہ وہ کام کر رہی ہے، کام کرنے سے ملک واپس محفوظ ہوگا جو غیر محفوظ ہو چکا ہے. اور جو عوام ہے اس کی بھلائی ہوگی، اس کے کچھ زخموں پہ مرہم رکھی جائے گی، کچھ عوام کو تھوڑا سکون آئے گا. اور سب سے اچھی بات ہے کہ ان یوتھیوں کا علاج ہی ہے. میں سوچتا تھا کہ ان کو جواب کیوں نہیں دیتے. وہ میرے خیال میں انہوں نے اس جواب کا انتظار کر رہے تھے کہ یہ وقت آئے گا تو ان کو یہ والا جواب دینا ہے. بہرحال بہت زبردست جواب ہے. ایسا جواب سب کو دینا چاہیے، ہر سیاسی پارٹی کو ایسے جواب دینا چاہیے. دوستوں باتیں کرنے کو بہت ہے، پھر ٹائم شارٹ ہے، پھر اگلے کسی ولاگ میں ملیں گے. اب مجھے اجازت دیں، دعا میں یاد رکھیے گا، میں آپ کو دعا میں یاد رکھوں گا. میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا. اللہ حافظ.